کنان کے بیٹے ملیل کے بیٹے بیارت کے بیٹے ادریس کے بیٹے متوشع کے بیٹے لمک لیک نام کے بیٹے نون کے بیٹے سام کے بیٹے زلات کے بیٹے شالے کے بیٹے عابر کے بیٹے داتا کے بیٹے راوا کے بیٹے سارو کے بیٹے ناخور کے بیٹے طارق کے بیٹے ابراہیم خلیل اللہ ابراہیم کے بیٹے اسماعیل ذبیح اللہ اسماعیل کے بیٹے قیدار کے بیٹے عوام کے بیٹے عمل کے بیٹے ثابت کے بیٹے سلمان کے بیٹے علیسہ کے بیٹے علیسہ کے بیٹے مدرکہ کے بیٹے خزیمہ کے بیٹے کنانہ کے بیٹے نظر کے بیٹے مالک کے بیٹے فار کے بیٹے غالب کے بیٹے لوئی کے بیٹے کعب کے بیٹے مرہ کے بیٹے کلاب کے بیٹے قصی کے بیٹے عبد مناف کے بیٹے ہاشم کے بیٹے عبد المطلب کے بیٹے عبداللہ ہاتھ چاکے عبداللہ کا سوڑا لال محمد الرسول اللہ